अस्सलाम वालेकुम जी। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं अहमद हूँ। इमरान खान साहब ने, जैसे आपने देखा कि कल उन्होंने टेलीफोनिक कॉल ली पर जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं उनसे लाइव बात की। और इसके साथ ही फवाद चौधरी साहब हैं, उन्होंने कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, इंटरव्यू दिया है। तो उन्होंने बड़ी ख़तरनाक इंकशाफात कर दिए, ख़ासतौर पर शहबाज शरीफ के हवाले से। और इसके साथ इसराइल में हालात संगीन से संगीन तर होते जा रहे हैं और ये बड़ी ख़तरे की घंटी है, ख़ासतौर पर मुस्लिम ममालिक के लिए। और लास्ट में बात करेंगे हम, पाकिस्तान ने आलमोस्ट यूँ कह लें कि IMF को ना ठोक के जवाब दे दिया, यूँ पंजाबी में जैसे कहते हैं कि सीधा जवाब दे दिया। ख़ास तौर पर पाकिस्तान ने IMF को, जो आपका वज़ीर ख़जाना है। तो फर्स्ट ऑफ़ ऑल मैं शुरुआत करता हूँ प्राइम मिनिस्टर के, जो उन्होंने कल लाइव कॉल ली। तो उस हवाले से पहली बात तो जो मैं करना चाहूँगा, आपने देखा कि किस तरह ने उन्होंने फर्स्ट ऑफ़ ऑल तो उन्होंने ओवरसीज़ जो पाकिस्तानी हैं उनकी हौसला अफजाई की और उनसे डायरेक्ट बात की। बहुत से लोगों ने उनका शुक्रिया अदा किया और कुछ थे, उन्होंने कहा, एक कॉल भी आई थी, आपने देखा कि बड़ी मज़े की कॉल थी। जो एक ने कहा कि मैं बहुत खुश हूँ कि आपने अपने जो सफ़ीर हैं बैरून मुल्क में, उनके स्क्रू टाइट किए हैं, उनको खींचा है। वो उसकी वजह सबसे बड़ी ये है कि ये लोग बात नहीं सुनते थे, तो इन्होंने जो है वो किसी भी किस्म की कोई बात नहीं सुननी होती थी, हमें सीधी तरह बात नहीं करते थे। तो इस लिहाज से उन्होंने कहा कि आपने बहुत अच्छा काम किया और अब प्रॉपर काम हो भी रहा है और बात सुन भी रहे हैं और काम कर भी रहे हैं। तो ये एक उन्होंने कहा कि आपने बहुत अच्छा किया। इस पर इमरान खान साहब ने कहा कि मैं ये नहीं चाहता था कि ये जो हमारी वीडियो लिंक के थ्रू बातचीत हो रही है, तो मैं नहीं चाहता था कि ये लाइव जाती, लेकिन क्योंकि कुछ मामलात होते हैं जो पर्दे के पीछे रहें तो वो अच्छा होता है। तो इस तरह जो ब्यूरोक्रेसी, जो खासतौर पर आपके सफ़ीर हैं, वो माइंड कर जाते कि आपने पब्लिक के सामने हमारी इंसल्ट की, पब्लिक के सामने हमें खींचा, इस तरह नहीं था करना चाहिए था। तो इस हवाले से उन्होंने कहा कि ये मुझे नहीं था करना चाहिए जो लाइव जाता, ख़ासतौर पर जो आवाम दिखती। एक लिहाज से देखा जाए तो ये ठीक भी है और नहीं भी ठीक। क्यों? स्क्रू टाइट ना किए जाएँ तो ये लोग काम नहीं करते। अगर फिर भी ये करेंगे तो इमरान खान साहब ने जो है अपोलोजाई भी की इस चीज़ पर। तो मुझे नहीं लगता कि इमरान खान साहब को इतना अपोलोजेटिक होना चाहिए था इस बात पर कि उन्होंने जो सफ़ीरों को कहा। हाँ, सही बात है कि कुछ काम कर रहे हैं, कुछ नहीं करते। उन्होंने ये भी बात की कि मैं मेजॉरिटी की बात नहीं करता, मैं उनमें बहुत से अच्छे भी हैं जो अच्छा भी काम कर रहे हैं, लेकिन जो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, जो मैं क्रिटिसाइज़ कर रहा हूँ, जो मैं नॉमिनेट कर रहा हूँ, वो उनको कर रहा हूँ जो काम नहीं कर रहे। इसके साथ ही जो मुझे पर्सनली तौर पर जो एक कॉल जो अच्छी लगी, जो मेरे दिल के करीब थी, वो एक उनको कॉल आई, एक बुज़ुर्ग साहब थे, उन्होंने कॉल की कि उन्होंने कहा कि मेरा एक बेटा था, तो वो आर्मी में सर्व कर रहा था अपने मुल्क के लिए, तो वो मेजर था, तो वो शहीद हुआ अपने मुल्क का दिफा करते हुए। तो मैं चाहता हूँ कि उसके नाम का हॉस्पिटल बने। ये पहले जब कॉल हुई थी ना, पहले जो इमरान खान साहब ने लाइव कॉल ली थी, तो ये तब की बात थी, तब उसने कहा था। लेकिन अब आपने देखा जो कल कॉल ली इमरान खान साहब ने, तो कल दिखाया गया कि उस पर अल्हम्दुलिल्लाह काम शुरू हो चुका है कि वो अपने बेटे के नाम का एक हॉस्पिटल बना रहा है जिससे मरीज़ों को ट्रीट किया जाता है। तो उसके बेटे का नाम ज़िंदा रहेगा, उस नाम से हॉस्पिटल बनाया गया है। तो उसकी शुरुआत हो चुकी है। आपने देखा कि किस तरह, बात करने का मकसद ये था कि आप देखें कि किस तरह इमरान खान साहब जो हैं वो अपनी आवाम की एक छोटी छोटी बात को किस तरह सीरियस लेते हैं और किस तरह उनको अहमियत देते हैं। कि माजी में आपने कभी ऐसा देखा कि इस तरह जो है राया, उसकी बात को इतनी अहमियत दी जाए या उसको इतनी इम्पोर्टेंस दी जाए, उसको इस काबिल समझा जाए कि वो भी इस मुल्क का एक हिस्सा है। क्या माजी में आपने कभी देखा? नहीं देखा होगा। अगर आपने देखा तो मुझे ज़रूर इसका रेफरेंस ज़रूर दीजिएगा। इसके साथ ही एक कॉल आई थी उनको शहबाज शरीफ के हवाले से, तो इकॉनमी के हवाले से उनको कॉल आई थी। तो उन्होंने कहा कि सोशल मीडिया पे किसी ने सवाल पूछा कि जब से खान साहब आए हैं तो उन्होंने इकॉनमी का बेड़ा गर्क कर दिया। तो उन्होंने कहा कि मैं इसका जवाब देता हूं, लेकिन मैं पहले ये चीज़ क्लैरिफाई कर दूं कि जो भी आता है मुंह उठा के इकॉनमी के हवाले से बात कर देता है। इससे पहले जो एक कॉल आई थी उस पर आपने देखा कि एक फैसलाबाद से एक टेक्सटाइलर था, जो बिजनेसमैन था, उसने कॉल किया और वो बड़ा खुश था कि अभी कोरोना भी है लेकिन पूरी दुनिया से ऑर्डर मिल रहे हैं पाकिस्तान को टेक्सटाइल के हवाले से। क्यों मिल रहे हैं? क्योंकि अब वो सीन नहीं रहा। अब टेक्सटाइल इंडस्ट्री जो है वो आपकी ग्रूम कर रही है, वो बूस्ट कर रही है, उसको ऑर्डर मिल रहे हैं इंटरनेशनल लेवल पर। आपकी टेक्सटाइल मशहूर है और पूरी दुनिया को दी जा रही है। इसके साथ ही उन्होंने बात की कि मैं चाहे ज़िंदा रहूं या ना रहूं, जब तक मैं हूं, जब तक मैं ज़िंदा हूं,
تب تک میں PMLN والوں کو نہیں چھوڑوں گا. اس کے ساتھ آپ نے دیکھا وہ کس طرح اگریسو ہیں, کس طرح سے وہ انہوں نے اب ان کو دیوار کے ساتھ لگانے کا ٹھان لی ہے. کیونکہ آپ دیکھیں ایک تو ہمارے ملک کا جو نظام عدلیہ ہے, ہمارے ملک میں کسی کو انصاف نہیں ملتا. انصاف صرف اور صرف امیروں کے لیے جو تگڑے پیسے خرچ کر کے تگڑا وکیل کر سکیں. انصاف صرف ان لوگوں کے لیے, باقی کسی کے لیے انصاف نہیں ہے. اسی طرح آپ نے دیکھا کہ انہوں نے کس طرح وارن کر دیا, بالکل دو ٹوک اپنا موقف سنا دیا کہ میں اب کسی بھی قسم کی لیوریج نہیں دوں گا. باقاعدہ طور پر جیسے ہی وہ سعودی عرب کا دورہ کر کے آئے ہیں تو ان کی اسپیشل ٹیم نے ان کو آگاہ کیا اس حوالے سے, سعودی عرب کے حوالے سے, شہباز شریف کے حوالے سے, کہ جو ان کا حدیبیہ پیپر مل والا کیس ہے, 212 ملین روپے کا یہ مسئلہ ہے. 212 ملین روپے جنہوں نے کرپشن کے ذریعے, منی لانڈرنگ کے ذریعے کمائے ہیں. 212 ملین جو ہے نا وہ روپے کا مسئلہ ہے. تو یہ اتنا چھوٹا نہیں ہے. اس پر اب FIA کو نئے ثبوت ملے ہیں. اور اب دیکھیں کہ یہ وہ لوگ ہیں, ماضی میں ان کے بیان بازی دیکھیں, یہ PMLN والوں کی ماضی میں دیکھیں تو یہ کہتے تھے جی علاج کروانے باہر ہم جا رہے ہیں, تو ہمیں علاج کروانے کے لیے جا رہے ہیں تو ہمیں روکا جا رہا ہے. کس قانون کے تحت روکا جا رہا ہے؟ جب پرویز مشرف علاج کروانے باہر جا رہے تھے تو آپ نے دیکھا کس طرح احسن اقبال نے بیان بازی کی, کس طرح خواجہ سعد رفیق جو ان کے PMLN کے رہنما ہیں, انہوں نے کس طرح کہا کہ اب تگڑے بنے نا, اب حوصلہ پیدا کریں نا, ہمت پیدا کریں نا, بھگتیں عدالتوں کو. اگر اس طرح ان کو اجازت دے دیں تو باقی جو جیلوں میں قیدی ہیں ان کو بھی اجازت دے دی جائے علاج کروانے کے لیے. تو یہی چیز آپ اپنے اوپر امپلیمنٹ کریں نا, کہ جس طرح ان کی عمر 70 سال ہے تو یہ کینسر کے مریض ہیں, تو اس طرح کیا باقیوں کو بھی اجازت دے دی جائے کہ وہ بھی علاج کروانے کے لیے باہر آ جائیں جیل سے. تو کیا باقی مریضوں کو بھی اجازت دے دی جائے کہ وہ بھی علاج کروانے کی نظر سے, علاج کروانے کی آڑ میں باہر آ جائیں عدالتوں سے, جیلوں سے باہر آ جائیں. تو یہ چیز پھر اپنے اوپر بھی امپلیمنٹ کریں نا, اب برداشت کریں نا, اب بھگتے نا. تو حدیبیہ پیپر مل کا جو ہے نا بڑے ثبوت مل گئے ہیں. خاص طور پر فواد چودھری جو ہیں وزیر جو اطلاعات و نشریات ہیں, انہوں نے واضح طور پر آگاہ کر دیا ہے کہ اب ان کو بالکل کسی قسم کا کوئی لیوریج نہیں دی جائے گی, اور ان کے ہاتھ بڑے ٹھوس ثبوت ملے ہیں اور انہوں نے اس حوالے سے آگاہ بھی کر دیا ہے. فواد چودھری صاحب نے بڑے انکشافات کر دیے اور انہوں نے واضح طور پر کہہ دیا کہ ان کو کسی قسم کا کوئی ثبوت جو ہے اب لیوریج نہیں ملے گی, باہر نہیں جانے دیا جائے گا. تو عدالت نے جو گورنمنٹ ہے انہوں نے بڑی اچھی طرح سے پلان بنا لیا ہے اور کمان ٹائٹ کر لیے, کس لیے کمان, کہ کسی بھی قسم کا اب جو ہے نا PMLN والوں کو نہیں چھوڑنا, کسی بھی قسم کی. اب جو بھی ہو, الزام تو پہلے بھی آتا ہے کہ یہ انتقامی سیاست کر رہے ہیں, تو اب انتقامی سیاست ہی صحیح. اب جو ان کا مدعی ہے وہ سننے میں آ رہا ہے کہ وہ جو ہے وہ حکومت خود بنے گی. اس کے ساتھ ہی نیب نے بھی درخواست دے دی ہوئی ہے کہ جو شہباز شریف ہیں ان کا نام ECL میں ڈالا جائے. یہ مین ایکیوزڈ ہیں, مین مجرم ہیں, جو منی لانڈرنگ کے مین مجرم ہیں, آمدن سے زائد اثاثوں کے مین مجرم یہ شہباز شریف صاحب ہیں. تو ان کا نام بھی عدلیہ میں ان کا ECL میں ڈالا جائے. حکومت نے بالکل اپنی پلان تیار کر لیا, کیس تیار کر لیا ہوا ہے. جیسے ہی عید گزرتی ہے تو عید گزرنے کے بعد یوں سمجھ لیں کہ دمادم مست کلندر ہوگا PMLN اور PTI کے درمیان. دوسری سائڈ سے اگر شہباز شریف صاحب دیکھیں تو وہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں. شہباز شریف صاحب جو ہیں انہوں نے بھی ایک پورا پراپر طور پر اپنی جو ہے کیبنٹ ہے, جو اپنے رہنما ہیں, ان سے مشاورت کے بعد ایک پلان تیار کیا کہ حکومت کے خلاف ایک کارروائی کی جائے اور لاہور ہائی کورٹ میں اس کی اپیل کی جائے کہ ایک تو توہین عدالت. اب آپ خود دیکھیں کہ توہین عدالت اس وقت کہاں تھا جب مریم نواز صاحبہ گئی ہیں سپریم کورٹ میں, وہاں پر گھراؤ کیا ہے, لوگوں کو ساتھ لے کے گئی ہیں, تو وہاں پر پتھراؤ کیا ہے. اس وقت توہین عدالت کیوں نہیں تھا؟ جب عدالت بلاتی ہے تو یہ جاتی نہیں ہے, اس وقت توہین عدالت کیوں نہیں ہوتا؟ اب ایک قانون کے اندر رہ کر کارروائی ہو رہی ہے تو اب ان کو توہین عدالت آ رہا ہے. ان کو پتہ نہیں تھا کیا یہ اتنی دیر حکومت کرتے رہے, 35 سال سے اس ملک پہ حکومت کر رہے ہیں, کہ جب عدالت کا کوئی آرڈر آتا ہے تو پہلے کسی بھی مجرم کو باہر جانے کی اجازت اگر دی جائے تو اسی طرح ایک ہی دن کے اندر وہ نہیں ہو جاتا. پہلے وہی آرڈر جاتا ہے وزارت داخلہ کے پاس, وزارت داخلہ پھر ڈائریکٹر امیگریشن کو بھیجتی ہے, پھر وہ آگے سے نام نکالتا ہے, اپڈیٹ کرتا ہے, تو پھر وہ بندہ باہر جا سکتا ہے. ان کو ایک پراپر قانون پتہ ہے, تو پھر اس کے باوجود اس طرح کے غلط آرگیومنٹ کرنا
جاہلانہ آرگیومنٹ کرنا یہ ان کو زیب نہیں دیتا. میں تو سلیوٹ کرتا ہوں اس لڑکی کو جو اس دن آن ڈیوٹی تھی، جس نے کہا کہ آپ جو مرضی کر لیں، میں آپ کو نہیں جانے دوں گی جب تک مجھے میرا سسٹم اجازت نہیں دے گا. تو واقعی اس لڑکی کو سلیوٹ ہے جس نے اتنا بہادری سے ان سب کا مقابلہ کیا. اور دوسری طرف اگر بات کریں تو شہباز شریف صاحب کی پلان یہ ہے کہ وہ حکومت کے خلاف کارروائی کریں گے توہین عدالت کے حوالے سے، کہ میں ایک 70 سال کا مریض ہوں، کینسر کا پیشنٹ ہوں، اور مجھے باہر جانے دیا جائے. اور دوسری طرف انہوں نے توہین عدالت کی ہے، اور گورنمنٹ بھی تیار ہو چکی ہے، پراپر ہر طرح سے اپنا ہوم ورک کر لیا ہوا ہے حکومت نے بھی، کہ شہباز شریف صاحب کو کسی بھی صورت میں اب باہر جانے نہیں دینا، بلکہ ان کو اب سزا دلوانی ہے. ہوپفلی جی آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. انشاءاللہ ملتے ہیں آپ کے ساتھ ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. تب تک رکھیے گا اپنا ڈھیر سارا خیال، اور اپنے اس چینل کا بھی. اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے گا اجازت. خدا حافظ.